دوستو مسجد میں جب نماز کا وقت ہوا تو یہ لڑکی مسجد میں چلی جاتی ہے نماز پڑھنے کے لیے. امام صاحب سے ملتی ہے تو امام صاحب اس کو مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت دے دیتے ہیں اور ایک طرف سائٹ میں بھیج دیتے ہیں. ناظرین یہ لڑکی مسجد میں نماز پڑھنے کیوں آئی تفصیل سے جانتے ہیں اس ویڈیو میں. آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. دوستو جب نماز کا ٹائم ہو گیا مسجد میں سارے نمازی آنے لگے پھر اتنے میں یہ لڑکی مسجد کے اندر داخل ہو جاتی ہے اور امام صاحب کی نظر پڑتی ہے تو امام صاحب اس کو سائٹ میں جانے کا حکم دیتے ہیں اور اس کے لیے سائٹ میں ایک الگ صف بچھا کر کے اس کو نماز پڑھنے کا حکم دے دیا جاتا ہے. دوستو اس لڑکی کا مسجد میں آنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ میں کیمرے کی نظر میں آؤں اور سوشل میڈیا پر فیمس ہو جاؤں, کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں جب یہ لڑکی نماز پڑھ رہی ہے تو اس کی نگاہیں کدھر چل رہی ہیں, یعنی دوستو اس کی آنکھیں ادھر ادھر بھٹک رہی ہے اور اس کا نماز پر کوئی غور نہیں ہے. اس سے صاف صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لڑکی صرف سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے لیے آئی تھی. حالانکہ دوستو عورت مسجد میں نماز پڑھ سکتی ہے لیکن اس کے لیے کچھ شرطیں ہیں, اگر وہ ان شرطوں کو مانتی ہے تو عورت مسجد میں نماز پڑھ سکتی ہے. باقی یہ مسئلہ آپ اپنے نزدیکی علماء اکرام سے پوچھ سکتے ہیں. امید ہے دوستو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں دوستو ایسے ہی ایک اور ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.